औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंजीनियर फ़हीम अरशद चैनल 121 से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, 9 मई को गुजरे तकरीबन 15 माह बीत चुके हैं, लेकिन अभी भी पीटीआई की मेन लीडरशिप और तमाम बड़े सियासतदान के साथ साथ हज़ारों की तादाद में वर्कर्स भी पाबंदी सलासल हैं। क्या वजह है कि अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कानूनी माहिरीन की टीम है वो अपने वर्कर्स को और अपने सियासी रहनुमाओं को रिलीफ दिलवाने में मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं हो सकी? इस रास्ते में कौन सी कानूनी पेचीदगियां है? क्या हुकूमत वक्त इसको प्रोलॉन्ग करना चाहती है? क्या हुकूमती दबाव है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर्स की जानिब से किसी किस्म की कोई पसोपेश है जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत अभी तक जेल में है? तो इन तमाम बातों पर गुफ्तगू होगी, जेल ट्रायल पर भी गुफ्तगू होगी, 9 मई के वाक़यात के साथ भी गुफ्तगू होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत बैन कर सकती है या नहीं, इस पर कानूनी राय क्या है। हमारे साथ मौजूद है आज की मेहमान शख्सियत, साबिक वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान बार कौंसिल, क्रिमिनल मुकदमात के एक्सपर्ट, आपका एक मुकाम है, कानूनी माहिर है और आईनी मुकदमात पर बड़ा अबूर रखते हैं, जनाब बुरहान मोअज़्ज़म मलिक साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो दर्जनों मुकदमात बल्कि सैकड़ों मुकदमात दर्ज हैं, उनकी पैरवी के हवाले से जो लीड काउंसिल बनाई गई है, उन लीड काउंसिल्स में कौन से मेंबरान मौजूद हैं और एक लीड काउंसिल को लीड कर रहे हैं सीनियर कानूनदान जनाब एडवोकेट बुरहान मोअज़्ज़म साहब। उनसे हम जानते हैं कि सर दीगर लीड काउंसिल्स के बारे में आप के पास क्या इन्फॉर्मेशन मौजूद हैं? देखिए, लाहौर के जो केसेस हैं इनके हवाले से पार्टी ने 2 लोगों को नॉमिनेट किया है। एक मेरा नाम है और एक नसीर साहब हैं, नसीरुद्दीन नैयर साहब, और हमारे साथ उन्होंने आगे कुछ टीम्स अटैच की हैं, ILF की भी, और दूसरे कुछ लॉयर्स हैं वो भी हैं, कुछ प्राइवेटली इंगेज लॉयर्स भी हैं। तो 2 टीमें इस वक्त बनाई गई हैं जो इन सारे केसेस को कंडक्ट कर रही हैं। जी सर, सबसे पहले तो ये 9 मई का जो वाक़या है जिसके बाद बेशुमार मुकदमात दर्ज हुए हैं, बेशुमार पीटीआई के वर्कर्स इस वक्त उसके अंदर नामजद हुए हैं, पीटीआई की मेन लीडरशिप भी उसके अंदर नामजद है। इस हवाले से टोटल कितने मुकदमात दर्ज हुए हैं, लाहौर में कितने मुकदमात हैं, इस हवाले से आप काइंडली हमारे नाज़रीन को ब्रीफ कीजिएगा। जी, इसमें ऐसा है कि लाहौर में 14 केसेस हैं जो 9 मई के हवाले से रजिस्टर्ड हैं और उनके ट्रायल अब अदालत में आ चुके हैं, और पंजाब सारे में प्रॉबेबली 49 केसेस हैं जो दर्ज हुए हैं। जी, और सर आज भी जेल ट्रायल था और इस जेल ट्रायल में आपने 6 मुकदमात की पैरवी की और आपने इस हवाले से जो भी आज की अदालती कार्रवाई है उसके ऊपर आप हमारे नाजरीन को क्या ब्रीफ करना चाहेंगे? जी, आज कोट लखपत जेल में 6 ट्रायल की समाअत हुई है और 6 ट्रायल में से 5 ट्रायल तो जो थे वो अभी तक हाज़िरी में थे, उनकी तो हाज़िरी प्रिक्योर करके उनको अडजर्न कर दिया गया। एक केस जो था जिसमें FIR 768 जिसमें थाना शादमान पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि उस पर हमला किया गया था, उसकी समाअत जब शुरू हुई तो शाह महमूद कुरैशी साहब उसमें अदालत के सामने पेश हुए और शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक बड़ा कानूनी और बड़ा मुनासिब एतराज़ उठाया। उनका एतराज़ ये था कि उनका ट्रायल अगर किया जा रहा है तो इसे कैमरा ट्रायल ना किया जाए, बल्कि अदालत इसे ओपन ट्रायल रखे जहाँ पर मीडिया को भी असेस दी जाए, जनरल पब्लिक को भी असेस दी जाए। और एक बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने की, उन्होंने कहा कि मैं इस मुल्क का 10 बार मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुआ हूँ, मैं इस मुल्क का वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ, और अगर कोई ये कहता है कि इस मुल्क का साबिक़ वज़ीर ख़ारजा दहशतगर्द है तो पब्लिक को मालूम होना चाहिए कि मैंने क्या दहशतगर्दी की है और मेरे खिलाफ क्या इल्ज़ामात लगाए गए हैं। लिहाजा मेरा ओपन ट्रायल किया जाए, मुझे इस तरह जेल के एक कमरे में बंद करके मीडिया से दूर, पब्लिक से दूर मुझ पर कोई ना इल्ज़ाम लगाया जाए और ना ही मेरी अकेले में शहादत रिकॉर्ड की जाए। सर, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो कि पीटीआई पंजाब की सदर भी हैं और कैंसर सर्वाइवल भी हैं, और उनके साथ साथ पीटीआई की और लीडरशिप जैसा कि महमूद रशीद साहब हैं, उमर सरफराज चीमा जो कि गवर्नर पंजाब हैं, वो भी आज के इस जेल ट्रायल में मौजूद थे। मियां महमूद रशीद साहब भी उधर मौजूद थे। तो सर उनके बारे में आप क्या अपडेट देना चाहेंगे?
जी, आज जब शाह महमूद कुरैशी साहब ने जज साहब के सामने ये एतराज़ उठाया कि कैमरा प्रोसीडिंग ना की जाए और ओपन ट्रायल किया जाए, तो उस पर जज साहब ने फरमाया कि इसके लिए मुझे आप बाकायदा एक दरख्वास्त की सूरत में अप्लाई करें, जिस पे मुख्तलिफ लॉयर्स ने एक दो लॉयर्स ने तो शायद दरख्वास्त वहीं पर दे दी और एक दो लॉयर्स ने कहा कि हम दरख्वास्त आपको बाकायदा इसमें मूव करते हैं। तो इसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी अदालत से बात की है, या डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने भी बात की, उमर सरफराज चीमा साहब ने भी बात की और चौधरी इजाज साहब ने भी बात की बारी बारी। और तमाम लोगों का जो मुश्तरका मौक़िफ़ था वो ये था कि अगर कोई इल्ज़ाम है तो हमारे सामने लाया जाए। बल्कि उमर सरफराज चीमा साहब ने कहा कि मैं तो अदालत से ये पूछना चाहता हूँ कि पिछले 14 माह से आपने हमें जेल में रखा हुआ है और आपने जो प्रोसिक्यूशन को ये इजाज़त दी हुई है कि वो 1 साल तक हमारा चालान ही अदालत में पेश ना करे, तो इसके पीछे क्या जवाज़ है? जिसमें जज साहब ने कहा कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि मैं ये ट्रायल जल्दी से जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करूं, लेकिन इस्तगासे की तरफ से काफ़ी डिले किया जा रहा है। इसके बाद डॉक्टर साहिबा ने जज साहब से बात की और डॉक्टर साहिबा का मौक़िफ़ ये था कि उन्होंने अपनी कुछ हिस्ट्री भी बताई, जिसमें उन्होंने ख़ास तौर पर इस बात का जिक्र किया कि उनके ख़ानदान के बेशतर अफराद, जिसमें उनके वालिद भी शामिल हैं, और उनका ताल्लुक़ अस्करी इदारों से रहा है। और डॉक्टर साहिबा ने ये कहा कि सारी उम्र की उनकी खिदमत, उन्होंने बताया अदालत को कि उनकी उम्र इस वक्त पाकिस्तान से सिर्फ 3 साल कम है, और उनका कहना ये था कि मैं सारी उम्र इस मुल्क की खिदमत करने के बाद वो कौन है जो मुझे इस मुल्क के ख़िलाफ़ करार देता है या मुझे दहशतगर्द करार देता है, या वो कौन शख्स है जो ये कहता है कि मैं पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ भी सोच सकती हूँ, उसे मेरे सामने एक बतौर गवाह लाया जाए ताकि मैं अपना जवाब दे सकूँ। इसी तरह के जज्बात का इजहार उमर सरफराज चीमा साहब ने किया। चौधरी इजाज साहब ने बड़े मौसर अंदाज में अपना तमाम मौक़िफ़ जज साहब के सामने रखा। वकला ने जज साहब को बताया कि उन्हें बहुत सारी दुश्वारियां पेश हैं, उनको दस्तावेज़ात नहीं दी जा रही, उन्हें शहादत की कॉपी नहीं दी जा रही, उन्हें फ़र्द जुर्म नहीं दिया जा रहा, जिस पर जज साहब ने वादा किया कि वो ये तमाम दस्तावेज़ात आज ही तमाम वकला को प्रोवाइड कर देंगे। सर, गुज़श्ता दिनों अता तारड़ जो कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं हुकूमत के, उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इंदिया दिया कि हम पाकिस्तान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक साथ चलता हुआ नहीं देख सकते, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाना उन्होंने कहा कि बहुत ज़रूरी हो चुका है और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में वो रेफरेंस दायर करने की तरफ जा रहे हैं। सर, ये जो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर किया जाएगा, इसको आप आईनी और कानूनी तौर पर कैसे देखते हैं? क्या हुकूमत इस रेफरेंस के नतीजे में पीटीआई के ऊपर मुस्तकिल पाबंदी लगाने में कामयाब हो सकती है या नहीं? देखिए, इसके 2 पहलू हैं, एक तो कानूनी है और एक सियासी है। जहाँ तक अता तारड़ साहब की गुफ्तगू का ताल्लुक़ है, उसमें मुझे तो ऐसे लगा कि जैसे वो सारी की सारी सियासी भड़के हैं, और अता तारड़ साहब को बहुत शौक़ है, वो मीडिया को देखने के बाद बहुत कम ऐसी गुफ्तगू फरमाते हैं जिसमें कोई इस्तदलाल हो या कोई अकल हो, और वो जज्बात की रौ में बह जाते हैं। मुझे ऐसा ही महसूस हुआ कि जैसे अता तारड़ साहब, इसके बावजूद कि वो कानून को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं, जानते हैं, लेकिन उन्होंने बहुत ज़्यादा जज्बात से काम लिया, और मैं उसे अगर बड़े मोहतात लफ्ज़ों में भी कहूँ तो मैं कहूँगा कि वो सियासी भड़कें थीं। इससे ज़्यादा उसमें कुछ भी नहीं है। जो दूसरा आपका सवाल है, देखिए उसका मैं आपको कानूनी प्रोसीजर बताता हूँ। सबसे पहले इम्पॉर्टेंट बात यह है कि किसी को भी सियासी जमात बनाने का हक़ पाकिस्तान के आइन ने दिया है और वो पूरी तरह से ग्रंटेड है, और मैं यकीन रखता हूँ इस बात पे कि पाकिस्तान की अदालतें जो हैं वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की सबसे बड़ी मुहाफ़िज़ हैं। इसी सूरत में भी आर्टिकल में जो हमारे बुनियादी हकूक़ दिए गए हैं उनसे कोई डिविएशन मुमकिन नहीं है। तरीक़ाकार ये है कि अगर फेडरल गवर्नमेंट इलेक्शन कमीशन को अप्लाई करे कि वो किसी सियासी जमात पे पाबंदी लगाना चाहते हैं, तो सियासी जमात की इस पाबंदी को लेकर इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक रेफरेंस दायर करेगा,
اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس کی باقاعدہ اسی طرح سماعت کرے گا جس طرح کسی اور کیس کی سماعت کی جاتی ہے، اور اس میں تمام الزامات کو بھی دیکھا جائے گا اور ان کے جوابات کو بھی دیکھا جائے گا، اور اس کے بعد یہ صرف سپریم کورٹ آف پاکستان ہے جو کسی سیاسی پارٹی پر پابندی لگا سکتی ہے۔ اب آپ کا یہ سوال کہ کیا یہ پابندی لگانا ممکن ہے، چند دن پہلے یہ عطا تارڑ صاحب نے ساری بات کرتے ہوئے یہ بھی نہیں سوچا کہ میں اس بات کو کلیئر نہیں کر پا رہا کہ انہوں نے یہ پریس کانفرنس بعد میں کی ہے یا پہلے کی ہے، لیکن عطا تارڑ صاحب کو یہ خیال ہونا چاہیے کہ یہ جو ابھی مخصوص نشستوں کا کیس ہے اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی فل کورٹ نے میجورٹی ویو کے ساتھ یہ قرار دیا ہے کہ پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے، ایک ویلڈ سیاسی جماعت ہے، اور اس کو وہ تمام حقوق حاصل ہیں جو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اس ملک میں حاصل ہیں۔ ویسے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ناممکنات میں سے ہے کہ پی ٹی آئی پر کوئی پابندی لگا سکے، اور سپریم کورٹ تو کبھی ایسا سوچے گا بھی نہیں، لیکن بہرحال یہ میرا ذاتی میری رائے ہے، میرا ویو ہے۔ دوسری طرف آئیے، بڑا ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا وہ یہ ہے کہ کیا کسی جمہوری ملک میں یہ سوچا جا سکتا ہے کہ ایک ایسی پارٹی پر پابندی لگا دی جائے جسے عوام کی اکثریت کی حمایت حاصل ہے، جسے اس وقت 90% جو عوام ہے اس نے اپنا ووٹ دیا ہوا ہے، اور کس بنیاد پر پابندی لگا دی جائے؟ کوئی نہ قانونی جواز ہے، نہ اخلاقی جواز ہے، نہ ہی جمہوریت کی یہ ریکوائرمنٹ ہے۔ سر ابھی آپ نے جیسا کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ابھی بات کی، اس حوالے سے میرا ایک کوشچن ہے کہ آج ابھی ریسنٹلی پتہ چلا ہے کہ اسلام آباد میں جو پی ٹی آئی کا مرکزی سیکریٹریٹ ہے اس کے اوپر پولیس نے ریڈ کیا ہے، اور جو ہمارے مین چیئرمین ہیں اور اس کے علاوہ جو ہمارے ترجمان ہیں ان کو گرفتار کرنے کے ساتھ ساتھ بڑے امپورٹنٹ ڈاکومنٹس بھی وہ ساتھ لے کر چلے گئے ہیں، جس میں موسٹ امپورٹنٹلی وہ حلف نامے ہیں جو کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے جمع تھے وہاں پر، اور وہ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کو انہوں نے جمع کروانے تھے۔ تو اگر پی ٹی آئی ان حلف ناموں کو جمع نہیں کروا پاتی تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، اس کا فردر کیا پروسیس ہوگا؟ دیکھیے، گرفتاری جو چیئرمین صاحب کی گئی ہے اور ہمارے سیکرٹری اطلاعات کی گئی ہے اس کے خلاف قانونی چارہ جائی کے لیے اسلام آباد میں موجود ہمارے دوستوں نے اپنی ایفرٹ شروع کر دی ہے، اور جہاں تک آپ کا یہ سوال کہ وہ حلف نامے اٹھا کر لے گئے ہیں، ڈیفینیٹلی اس کے لیے عدالت سے رجوع کیا جا رہا ہے، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم ان حلف ناموں کو واپس وصول کریں۔ اور ویسے بھی جو میری اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی میں ہماری جو قیادت ہے وہ کافی سمجھدار ہے، اور انہوں نے ان حلف ناموں کی ایک کاپی نہیں رکھی ہوئی تھی، ان کے پاس اور بھی ایسے ڈاکومنٹس موجود ہیں جس میں ہم اپنا موقف اور اپنے ان ریٹرن کینڈیڈیٹس کے تمام حلف نامے بآسانی الیکشن کمیشن کے پاس جمع کروائیں گے۔ اور سر ایک اور کوشچن ہے کہ دیگر جماعتیں جو پاکستان کے مختلف علاقوں میں جلسے بھی منعقد کر رہی ہیں، پاور شوز بھی کر رہی ہیں، جبکہ دوسری جانب بارہا حکومت کو ریکویسٹ کرنے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کو این او سی نہیں دیا جا رہا جلسہ کرنے کا، تو آپ اس کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں کہ قانونی طور پر یا آئینی طور پر اس کے راستے میں کون سی رکاوٹیں حائل ہیں کہ جن کو دور کر کے پاکستان تحریک انصاف اپنی اس رکاوٹ کو عبور کر سکتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی دوسری جماعتوں کی طرح جلسہ کرنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ دیکھیے، جہاں تک کسی قانونی رکاوٹ کا سوال ہے، قانونی رکاوٹ تو ایک طرف رہ گئی۔ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن نے رائٹ ٹو اسمبل کا ایک بیسک رائٹ دیا ہے سب کو، اور جس طرح وہ باقیوں کو حاصل ہے اسی طرح وہ پی ٹی آئی کو حاصل ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ حکومت وقت جو ہے وہ ان کو مختلف توجیہات کی بنیاد پر میٹنگ کرنے کی یا جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دے رہی، تو ان کے لیے مختلف عدالتوں سے رجوع کیا جا رہا ہے، جو میرے خیال میں بڑا ہی مناسب طریقہ کار ہے، اور مجھے بہت امید ہے کہ تمام عدالتیں اس میں پی ٹی آئی کے اس بیسک رائٹ کو تسلیم بھی کریں گی اور انہیں اجازت بھی دیں گی۔ سر 9 مئی کے حوالے سے جو مرکزی قیادت ہے اور اس میں بہت نامور
پاکستان تحریک انصاف کے سیاستدان موجود ہیں, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ موجود ہیں, اس میں عمر سرفراز چیمہ صاحب موجود ہیں, اس کے علاوہ جتنے بھی ہماری میاں محمود رشید صاحب موجود ہیں. ان کے اوپر کیسز کی نوعیت کیا ہے, ان پر الزامات کیا ہیں, اور اس کے حوالے سے مطلب جنرل پبلک کو پتہ چلنا چاہیے کہ ان کو مینلی کس قسم کے الزام کے تحت اتنی دیر سے جیل کے پیچھے رکھا گیا ہے. دیکھیے, انہوں نے جو لیڈرشپ پر کیسز بنائے ہیں ان کا یہ آغاز کرتے ہیں خان صاحب سے, عمران خان صاحب سے. عمران خان صاحب ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں, میاں اسلم اقبال صاحب ہیں, حماد اظہر صاحب ہیں, میاں محمود رشید صاحب ہیں, چودھری اعجاز صاحب ہیں, میاں اسلم اقبال صاحب ہیں, عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں, اور بھی جتنی بھی قیادت ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے جو الزام لگایا وہ الزام یہ ہے کہ 9 مئی سے کوئی 2-3 دن پہلے ایک میٹنگ ہوئی, اور اس میٹنگ میں زمان پارک میں مختلف معاملات کو کیا گیا کہ ہم 9 مئی کو اگر خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تو ہم اس کا یہ ری ایکشن دیں گے. وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر ایک میٹنگ کے تحت یہ سارا کچھ پہلے سے طے کیا گیا. حالانکہ جو ابھی تک شہادت ہمارے سامنے آ رہی ہے اس میں کسی جگہ پر بھی ایسی کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آتی, ماں سوائے اس کے کہ انہوں نے 2 پولیس کے کانسٹیبلز کو استعمال کر کے کہ جی یہ ہمارے گواہ ہیں, اور ایک شہادت بنانے کی کوشش کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں انشاءاللہ جس دن ان کی گواہی عدالت میں آ گئی, وہ عدالت میں سامنے آئے اور انہوں نے عدالت میں اپنا بیان دینے کی کوشش کی, اللہ کے فضل و کرم سے وہ اسی دن ان کی شہادت فارغ ہو جائے گی اور ہماری ساری قیادت اس میں بے گناہ نظر آئے گی. اچھا سر, یہ تو بالکل آپ نے درست فرمایا کہ پی ٹی اے کی جو مین لیڈرشپ ہے اس کے پیچھے ہم دیکھتے ہیں کہ مسلسل ایک قانونی پیروی بھی کی جا رہی ہے اور وکلا کی ٹیم مسلسل سرگرم ہے. جو عام ورکرز ہزاروں کی تعداد میں اٹھائے گئے ہیں ان کو بھی جیلوں میں رکھا گیا ہے, وہ بھی کسی کے پیچھے کوئی پیروی کرنے والا موجود ہے یا نہیں, اور پی ٹی آئی کی جو قانونی ٹیم ہے ان کے حوالے سے کیا کر رہی ہے, اور ان کو کتنی دیر کے بعد آپ ریلیف ملتا ہوا دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں سر, دیکھیے پی ٹی آئی کا ٹاپ لیڈرشپ ہے یا پی ٹی آئی کا عام ورکر ہے. پارٹی نے کسی ایک ورکر کو بھی ان اٹینڈنٹ نہیں چھوڑا ہوا. جو پارٹی کی طرف سے ہمیں ہدایات ملی ہوئی ہیں وہ یہی ہیں کہ جس وگر اور جس مضبوطی کے ساتھ خان صاحب کا کیس ڈیفینڈ کرنا ہے اسی طرح ایک عام ورکر کا بھی کیس اٹینڈ کرنا ہے, اور وہ کیا جا رہا ہے انشاءاللہ تعالی. باقی رہ گئی یہ بات کہ وہ کب تک ان الزامات سے فارغ ہو جائیں گے. دیکھیے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پروسیکیوشن کب اپنی شہادت عدالت تک لے کر آتی ہے. جس دن وہ عدالت میں شہادت لے آئیں گے ہم آگے سے تیار ہیں, ہم اپنا دفاع دیں گے, اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ عدالتیں ہمیں انصاف بھی دیں گی اور ورکرز باعزت بری بھی ہوں گے. سر, ہم نے دیکھا کہ صنم جاوید کو عدالت کی جانب سے ریلیف ملا, اس کے ساتھ ساتھ بالکل پیرل کیس چل رہا تھا عالیہ حمزہ کا, اور عالیہ حمزہ کے اس کیس کے اندر آپ نے تقریباً اپنے سارے دلائل مکمل کر لیے, سارا پروسیس آپ کی جانب سے مکمل ہو چکا, اور اب آپ کسی اچھے فیصلے کے منتظر تھے, لیکن جج صاحب کی جانب سے ایک بہت لمبی ڈیٹ دے دی گئی ہے. اس لمبی ڈیٹ کو دینے کا مقصد کیا جسٹس کو ڈیلے کرنا ہے یا پھر اس کے پیچھے کچھ اور محرکات ہیں؟ نہیں, دیکھیے ایکچولی عالیہ حمزہ کا کیس 3 دن تک تو انہوں نے اس بنیاد پر ڈیلے کیا کہ وہ ریکارڈ پیش نہیں کر رہے تھے پروسیکیوشن والے, اور جج صاحب نے اس وقت کافی مہربانی کا سلوک کیا. انہوں نے کوئی لمبی ڈیٹ نہیں ڈالی, وہ ڈے ٹو ڈے اس کو رکھتے رہے کہ آج کے بعد کل اور کل کے بعد پرسوں. الٹیمیٹلی جس دن ان کے آرگومنٹس مکمل ہوئے تو جج صاحب نے بڑی سختی سے میری موجودگی میں پروسیکیوشن کو کہا کہ آپ ریکارڈ لائیے تاکہ میں ریکارڈ دیکھ کر آج ہی اس کا فیصلہ کروں گا. اور اس دن جج صاحب کا وہ لاسٹ ورکنگ ڈے تھا. اس سے اگلے دن انہوں نے سمر ویکیشنز پر چلے جانا تھا جو کہ 3 ہفتے پر محیط ہیں. تو پروسیکیوشن کا سارا دن انتظار کیا گیا, لیکن پروسیکیوشن نے بدنیتی سے ریکارڈ پیش نہیں کیا اور مجبوراً جج صاحب کو اس کے بعد تاریخ ڈالنا پڑی. جج صاحب کیونکہ 3 ہفتے کی چھٹی پر چلے گئے تو وہ جب واپس تشریف لائیں گے تو پھر ہی ان کا کیس سنا جائے گا. اس دوران وہ کیس ڈیوٹی جج کے پاس پیش ہو رہا ہے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ڈیوٹی جج اس کا فیصلہ کریں گے. تو لامحالہ وہ اب 3 ہفتے کے بعد ہی فیصلہ ہو سکے گا. یہ بات درست ہے کہ جج صاحب کو پتہ تھا اس بات کا کہ اب وہ 3 ہفتے کے بعد دوبارہ سماعت کر سکیں گے, اور کچھ انہوں نے میری اطلاع ہے کہ کوشش بھی کی کہ ریکارڈ آ جائے,
لیکن پروسیکیوشن نے وہی حربہ استعمال کیا کہ کسی بھی طریقے سے اندر رکھنے کے لیے انہوں نے ریکارڈ ہی عدالت میں نہیں آنے دیا. سر آخری کوشچن آپ سے, اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. جناب چیئرمین عمران خان صاحب اور سابق وزیر اعظم پاکستان, ان کے اوپر سینکڑوں کی تعداد میں مقدمات درج ہو چکے ہیں, اور ان سینکڑوں مقدمات کے اندر کئی مقدمات تو بالکل بے بنیاد ہیں, اور کئی مقدمات جن کو کچھ وجوہات کو بنیاد بنا کر درج کیا گیا وہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ ختم ہوتے جا رہے ہیں, اور عدالتیں انصاف پر مبنی فیصلے کر رہی ہیں. اب آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ کتنی دیر لگے گی پاکستان تحریک انصاف کے سابق چیئرمین جناب عمران خان صاحب کو واپس پبلک میں آنے میں, اور کون سی ایسی بڑی رکاوٹ اب آخری رہ گئی ہے جو کہ عمران خان صاحب کی رہائی نہیں ہونے دے رہی؟ کوئی قانونی رکاوٹ ہے یا پھر یہ ایک سیاسی دباؤ ہے جس کے تحت خان صاحب کو واپس پبلک میں نہیں بھیجنے دیا جا رہا؟ دیکھیے, جہاں تک کیسز کا تعلق ہے, ابھی تک جتنے بھی کیسز کے فیصلے آئے ہیں کوئی ایک بھی سسٹین نہیں کر سکا, اور انشاءاللہ آئندہ بھی ایسا ہی ہوگا. اور جہاں تک خان صاحب کی رہائی کا تعلق ہے تو میں تو بڑا کنسیڈرڈ سمجھتا ہوں کہ یہ قانونی سے زیادہ سیاسی معاملہ ہے. بہت شکریہ. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر قانون دان, آئینی ماہر جناب ایڈوکیٹ برہان معظم ملک صاحب, جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جتنے بھی مقدمات درج ہیں, خان صاحب پہ اور پی ٹی آئی کی مین لیڈرشپ پر جتنے بھی مقدمات درج ہیں, ان کے جیل ٹرائل میں پیروی بھی کی اور ان کو فالو بھی کیا, اور قانون کو بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا. ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی اس قانونی اپڈیٹ سے آپ لازمی مستفید ہوئے ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا, شاد رہیں, آباد رہیں, ہمیشہ پاکستان کی سربلندی کے لیے کام کریں. چینل 121 سے آج کی نشریات میں صرف اتنا ہی. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.